सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने खास तौर पर औरतों के मामले में रहमदिली का मुजाहरा किया, जिसके लिए वो मशहूर भी थे। सवाल जहन में उठता है कि उनका ये जज्बा सच्चा था? ऐसा मालूम होता है कि ऐसा ही था, और वो उनको फरोख्त कर सकते थे या अपने फौजियों के हवाले कर सकते थे। यरूशलेम की फतह के मौके पर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने हर उस अंदाजे को गलत साबित किया जो शायद माजी में इस शहर में होने वाले वाकयात की बुनियाद पर कायम किए गए थे। और यही वजह है कि उसी यूरोप में जहां उन्हें अपने जमाने में खून का प्यासा और शैतान की औलाद कहा गया था, वहां 20वीं और 21वीं सदी में हीरो का दर्जा भी दिया गया। ये वही यरूशलेम था जिसकी सन 1099 में फतह के बाद सलीबियों की यरूशलेम में दाखिले के मौके पर यहाँ हर तरफ लाशें थी, और मर्द, औरतें और बच्चे कोई फातेहीन की तलवारों से महफूज नहीं था। मुसन्निफ जस्टिन मौरवी की किताब का नाम है इस्लामी सल्तनतें, 15 शहर जो एक तहजीब को बयान करते हैं। उन्होंने अपनी इस किताब में यरूशलेम के बारे में चैप्टर में मसीही ज़राए का हवाला देते हुए सलेबियों की फतह के बाद शहर के मनाजिर बयान किए हैं। उन्होंने सलेबियों के रवैये की मिसाल के तौर पर उनके एक ओहदेदार का बयान यूं नकल किया: जबरदस्त मनाजिर थे, हमारे फौजियों ने दुश्मनों के सर कलम कर दिए, कुछ को ज्यादा तकलीफ देने के लिए आग में झोंका गया, गलियों में सरों, कटे हुए पैरों और हाथों के ढेर थे। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी का चैलेंज यरूशलेम की फतह पर खत्म नहीं हुआ, बल्कि उन्हें अंदाजा था कि अब मसीही दुनिया, जिसमें यरूशलेम जैसे मुकद्दस शहर के हाथ से निकलने की खबर बिजली बन के गिरी होगी, उसको वापस हासिल करने की कोशिश करेगी। सन 1187 में यरूशलेम की फतह से लेकर तीसरी सलेबी जंग में इसके कामयाब दिफा का चैप्टर तकरीबन 5 बरसों पर मुहित है। वो सलेबी जंग जिसमें मगरबी यूरोप के बड़े बड़े बादशाह खुद शरीक हुए और यूरोप भर से लोगों को जंग में शिरकत पर माइल करने के लिए सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की बदतरीन छवि पेश की गई। लेकिन जंग के लिए आने वाले न सिर्फ यरूशलेम हासिल करने में नाकाम रहे, बल्कि सुल्तान की एक मुख्तलिफ तस्वीर लेकर वापस गए, जो तमाम प्रोपेगेंडे के बावजूद आज तक कायम है। मिसाल के तौर पर उसी अक्टूबर में नॉर्वे में सलाडिन डे, यौम सलाहुद्दीन मनाया जाता है। बीबीसी उर्दू सर्विस ने नॉर्वे के एक इदारे हाउस ऑफ लिटरेचर से राब्ता किया, जो सन 2009 से बैनुल अक़वामी सलाडिन डे मना रहा है। उनसे पूछा कि नॉर्वे में किसी को सलाहुद्दीन डे मनाने का ख्याल कैसे आया। इस इदारे की रुकन और सलाहुद्दीन डे की क्यूरेटर अशलत लापे गार्ड लाहन ने बताया कि इस ख्याल का पहली बार इजहार सन 2008 में नॉर्वे के एक कौमी शायर हेनरिक वीरगे लैंड की 200 साला तकरीबात के दौरान किया गया था। उन्होंने बताया कि हेनरिक वीरगे लैंड वो शायर थे जिन्होंने नॉर्वे के आइन में उस तरमीम को मुतारिफ कराने में अहम किरदार अदा किया था, जिसके बाद यहूदियों को इस मुल्क में आने की इजाजत मिली थी। वो मजहबी रवादारी की अलामत समझे जाते थे। अशलत लाह ने बताया कि सन 2008 में इस तकरीब के दौरान नॉर्वे के एक मुसन्निफ थोरवाल्ड स्टेन ने तजवीज़ पेश की कि वीरगे लैंड की सोच को आगे बढ़ाने के लिए हमें सलाहुद्दीन अय्यूबी की याद में एक दिन मनाना चाहिए, क्योंकि उन्होंने यरूशलेम की फतह के मौके पर जिस किरदार का मुजाहरा किया था वो यहूदियों, मसीहियों और मुसलमानों के मिलकर रहने के बारे में एक सबक है। अशलत ने बताया कि नॉर्वे की तरह शायद यूरोप में भी बहुत कम लोग सलाहुद्दीन के बारे में जानते हैं, और जो जानते भी हैं वो उनका मुवाजना सलेबी जंगों के यूरोप में हीरो रिचर्ड द लायन हार्ट से करते हैं, और उनके ख्याल में सलाहुद्दीन एक विलन है। लेकिन उन्होंने कहा कि सलाहुद्दीन डे के जरिए हम ये पैगाम देना चाहते हैं कि हर कहानी के 2 रुख होते हैं। ये बात सिर्फ नॉर्वे तक महदूद नहीं। बरतानिया की शाही बहरिया ने पहली जंग अजीम के दौरान एक जंगी जहाज को HMS सलाडिन का नाम दिया, और फिर सन 1959 और 1994 के दरमियान बरतानवी फौज ने सलाडिन के नाम से एक बख्तरबंद गाड़ी भी बनाई। ये वही बरतानिया है जहां से बादशाह रिचर्ड द लायन हार्ट ने तीसरी सलेबी जंग में मसीही फौज की क़यादत की थी। जोनाथन फिलिप्स लिखते हैं, मैं कहूंगा कि तारीख में कोई और ऐसी मिसाल तलाश करना तकरीबन नामुमकिन है जिसमें एक शख्स ने किसी कौम और मजहब के मानने वालों को इतनी चोट पहुंचाई हो और फिर भी वो इनमें मस्बत तरीके से मकबूल हो गया हो। फिलिप्स लिखते हैं कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की सल्तनत के शुमाली अफ्रीका से शुरू होकर मुकद्दस मकामात और शाम को अपने अंदर समोते हुए आज के इराक में दरियाए दजला तक अपनी सरहदें फैलाने के अमल में हैरान कुन हद तक
مختلف مذہبی، نسلی اور سیاسی پس منظر کے لوگ شامل تھے۔ ان کی کہانی خونی جنگوں سے بھری ہے، لیکن یہ جنگیں ہمیشہ ایک مذہب کی دوسرے مذہب سے لڑائی نہیں تھی۔ اس کہانی میں مسیحی مسیحیوں سے اور مسلمان مسلمانوں سے لڑتے ہوئے ملیں گے۔ اس میں مسلمان اور مسیحی مل کر دوسرے مسلمانوں اور مسیحیوں سے لڑتے ہوئے ملیں گے۔ اس کہانی میں لوگوں نے پارٹیاں بھی بدلی اور لڑائی نئے روپ میں جاری رہی۔ اس وقت بھی آج کی طرح کسی بھی معاملے میں زمینی صورتحال اس تصویر سے بہت مختلف اور الجھی ہوئی تھی جو کہ دور سے نظر آتی ہے۔ نسلی، سیاسی، اقتصادی اور ذاتی مفادات کی ایک کھچڑی تھی جو صرف مذہبی عقائد کی بنیاد پر نہیں پک رہی تھی۔ سن 1187 تک سلطان صلاح الدین کو یروشلم آزاد کروانے کے عزم کا اعادہ کرتے ایک دہائی گزر چکی تھی۔ اب ان کے پاس شام اور مصر اور جزیرہ کے علاقے کے وسائل کے ساتھ ایک وسیع سفارتی نیٹ ورک بھی تھا کہ وہ پوری توجہ اس مشن پر لگا سکے۔ فلپس لکھتے ہیں کہ مسلمان حکمرانوں اور سرداروں سے نمٹنے میں صلاح الدین کا اتنا وقت لگ گیا کہ لوگ کہنے لگے کہ وہ اپنا اصل مقصد بھول کر مسلمانوں سے ہی لڑتے رہتے ہیں۔ برسوں کے پروپیگنڈے کے بعد اب سلطان کے لیے فیصلہ کن وار کرنا ضروری ہو گیا تھا۔ اسی سال ایک مقامی مسیحی نواب رینلڈ نے ایک تجارتی کارواں پر حملہ کر کے امن معاہدے کی خلاف ورزی کی اور پھر قیدیوں کو واپس کرنے سے بھی انکار کر دیا۔ اب سلطان کے پاس حملہ کرنے کا جواز تھا اور انہوں نے اپنے اقتدار کی سب سے بڑی فوج جمع کی۔ ہر طرف ایوبی خاندان کے زرد پرچم لہرا رہے تھے۔ فلپس نے سلطان کے قریبی مورخ عماد الدین کے حوالے سے لکھا کہ ایسا لگتا تھا کہ جیسے زمین نے ایک نیا لباس پہن لیا ہو۔ صلاح الدین نے کہا کہ یہی وہ دن ہے جس کا وہ انتظار کر رہے تھے۔ فلپس نے مسلمان مورخ ابن الاسیر کا حوالہ دیا ہے کہ سلطان کے تبریہ پر حملے کا صرف ایک مقصد تھا کہ مسیحی فوج کو اپنی پوزیشن چھوڑنے پر مجبور کیا جائے، اور اس میں وہ کامیاب ہو گئے تھے۔ اس جنگ کو مارکہ حطین کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ فلپس لکھتے ہیں کہ سلطان صلاح الدین کی مارکہ حطین میں کامیابی اور اس میں فرینکس کی فوج کی تباہی نے خطے میں طاقت کا توازن بدل دیا، لیکن یروشلم حاصل کرنے کے لیے ابھی مزید کام کرنے کی ضرورت تھی۔ اگلے 7 ہفتے انہوں نے سلطنت یروشلم میں کئی زبردست مہمات کی، جن میں سے کئی کی قیادت انہوں نے خود کی۔ اکا شہر 8 جولائی کو فتح ہوا اور کئی دہائیوں میں پہلی بار وہاں 10 جولائی سن 1187 کو جمعے کی نماز ادا کی گئی۔ اس کے بعد بیروت فتح ہونے میں بھی زیادہ دن نہیں لگے۔ اشکلون کو فتح کرنے میں 2 ہفتے لگے۔ یہاں بھی صلاح الدین نے شہر والوں کے ساتھ سختی نہیں کی۔ وہ قتل عام کا سلسلہ نہیں چاہتے تھے اور چاہتے تھے کہ کہیں پر ان کے خلاف زیادہ مزاحمت نہ ہو، اور ان شہروں کے قریب مسلمانوں کی بھی آبادیاں تھیں۔ صلاح الدین 20 ستمبر 1187 کو یروشلم پہنچے۔ شہروں پر تیروں کی بارش کر دی۔ ہر طرف نقاروں، ڈھول اور شدید نعروں کا شور گونج رہا تھا۔ شہر میں تیروں سے اتنا نقصان ہوا کہ اس وقت لاطینی مسیحی دنیا کے سب سے بڑے سینٹ جان ہسپتال کو بھی زخمیوں سے نمٹنے میں مشکلات پیش آنے لگی۔ سلطان نے کہا کہ مارکہ حطین میں کامیابی اور یروشلم کی دیواروں کے باہر ان کی موجودگی خدا کی نصرت کا ثبوت ہے۔ سلطان نے اپنی تقریر کا اختتام اس عزم پر کیا کہ وہ یروشلم سے اس وقت تک نہیں جائیں گے جب تک ڈوم آف دا راک پر ان کا قبضہ نہیں ہو جاتا۔ مارکہ حطین میں شکست کے بعد کسی بھی مسیحی امدادی فوج کی آمد کا امکان ختم ہو چکا تھا۔ یروشلم کے بادشاہ تو مارکہ حطین میں قیدی بن گئے تھے اور ان کی جگہ شہر کے منتظم بالیان کو اندازہ ہو گیا تھا کہ کھیل ختم ہو گیا ہے اور ہتھیار ڈالنے کے لیے مذاکرات شروع کرنے کا وقت آ گیا ہے۔ شہر پر قبضے کے لیے خونی ٹکراؤ سے بچنے کے فوائد مسلمان قیدیوں کی زندگی اور مقدس مقامات کی سلامتی کی صورت میں واضح تھے۔ اس کے علاوہ اس صورت میں مسیحی قیدیوں کے لیے ملنے والے ممکنہ تاوان کی شکل میں مالی فائدے کا بھی امکان تھا۔ ہتھیار ڈالنے کی تاریخ 2 اکتوبر سن 1187 طے کی گئی، جو جمعے کا دن تھا اور شب معراج بھی تھی۔ اس تاریخ کی وجہ سے یروشلم کی فتح کا منظر دیکھنے کے لیے صوفیوں، درویشوں اور علماء کو بھی وہاں پہنچنے کا وقت مل گیا۔ ذرائع کے مطابق یروشلم شہر میں بچوں اور عورتوں کے علاوہ 60,000 مرد تھے۔ شہر کے مسیحی حکمران بالیان نے مختلف طبقات کی مدد سے 18,000 غریب افراد کے لیے 30,000 دینار کا بندوبست کیا۔ اگلے کچھ ہفتوں تک شہر میں لوگ اپنا سامان بیچ کر اپنی آزادی کے لیے پیسوں کا بندوبست کرتے رہے۔ فلپس نے لکھا ہے کہ سب کے لیے 10 دینار قیمت طے کرنے پر صلاح الدین تنقید کا نشانہ بھی بنے، کیونکہ امیر لوگ
بآسانی یہ پیسے دے کر اپنے قیمتی سامان کے ساتھ یروشلم سے جانے میں کامیاب ہو گئے۔ لوگوں نے ایسے ایک امیر مسیحی عہدیدار کا قیمتی سامان ضبط کرنے کا مطالبہ کیا، لیکن صلاح الدین نے جواب دیا کہ وہ ایسا نہیں کریں گے، بلکہ انہوں نے ان لوگوں کو ان کی منزل تک پہنچنے میں سیکیورٹی بھی فراہم کی۔ مسیحی قبضے کے دوران تقریباً 9 دہائیوں میں تمام مقدس مقامات پر مسیحیت کی چھاپ لگ چکی تھی۔ سلطان نے ہر جگہ کو اسلامی تقاضوں کے مطابق بحال کرنے کا حکم دیا۔ مسلمانوں کی حکمرانی میں یروشلم میں 9 اکتوبر کو پہلی مرتبہ جمعے کی نماز ادا کی گئی۔ جمعے کی نماز کی امامت کے لیے سلطان کا فیصلہ دمشق کے قاضی اور شاعر محی الدین کے حق میں تھا، جنہوں نے 4 سال قبل یعنی سن 1183 میں حلب کی فتح کے موقع پر سن 1187 کی یروشلم کی فتح کا موازنہ تقریباً 550 سال قبل یعنی سن 638 میں مسلمانوں کے دوسرے خلیفہ کے دور میں اس شہر کی فتح سے کیا تھا۔